في درود الرشاد كلنا للعمل، رددي يا جبال رددي يا سهول، أننا بانفعال نقتدي بالرسول. جزاك الله. ماشاء الله جی ماشاء الله. اچھا ابھی وہ ایک بھائی نے کومنٹ کیا عاقب فرید کے لیے کہ عاقب بھائی کو کہیں کہ وہ اپنا ایک نعت لکھے اور وہ بھی سنائے. مگر اپنا ایک نعت لکھے اور سنائے، کومنٹ آیا ہے. کیا کرے گرے عاقب بھائی کو اپنی ایک نعت لکھے اور وہ پھر ہمیں سنائے. ان سے کہ انشاءاللہ پھر لکھ کے سناؤں گا جب لکھے. چلے لکھے سنائیں گے، لیکن اس کے پہلے آپ جو ہے ان کا پیج لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو نئی نعت سننے کو تو ملے. اب وہ نعت سنا دیں تو اور آپ سنو نا، تو یہ بھی زیادتی ہو جائے گی. اچھا اس میں ایک یہ ہے کہ سب لوگوں سے درخواست ہے کہ سب لوگ میری استقامت کے لیے دعا کریں، اور دعا کریں کہ میں جو ہوں مزید نعتیں اچھی اچھی لکھوں اور انہیں پڑھوں. بہت ضروری ہے جی یہ دعا. دعا آپ نے لازمی کرنی، جیسے آپ لوگ کامنٹ کر رہے ہو تو دعا جو ہے وہ بہت ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے. تو میرے ساتھ یہ بھائی ہیں اے کے سواتی، یہ بھی فیس بک کے ہیں اور یہ نصرت کرنے آئے ہوئے ہماری، یہ عاقب بھائی بھی نصرت کرنے آئے ہوئے ہیں، زین بھائی بھی نصرت کرنے آئے ہوئے ہیں، ایک اور بھائی یہ بھی نصرت کرنے آئے ہوئے ہیں، ایک وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سب آزاد ماشاء اللہ نصرت کرنے ہیں. یہ سب سوشل میڈیا کے ہیں، اسلام آباد کے رہنے والے ہیں. تو میں ان کے بارے میں بتا دوں، یہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اے کے سواتی کے نام سے، اے کے اسپیس سواتی کے نام سے ان کا پیج ہے، انہوں نے نیا پیج بنایا ہے اور اب یہ چاہ رہے ہیں کہ میں پہلے جو اولڈ پٹانگ ماڈلنگ سے ریلیٹڈ، ان کا بھی تعلق میڈیا سے رہا ہے اس طرح سے، تو اب ان کی سوچ بالکل چینج ہو چکی ہوئی ہے عمل کے اعتبار سے. تو اب یہ چاہ رہے ہیں کہ پہلے میں دنیاوی اعتبار سے ماڈلس کے ساتھ اور پروگرامس کے اندر مشہور اداکاروں کے ساتھ ان کا کام کرنے کا شوق تھا، ذوق تھا. اب ان کا ماڈلنگ کے اندر، ہاں تو ان کا یہ ہے کہ ان کا انشاءاللہ ہم انٹرویو کریں گے تفصیل سے، ان شارٹ ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو ان کا پیج ہے، اس کو پیج کو لازمی لائک کریں، انشاءاللہ ان فیوچر آپ کو بہت اچھی ویڈیوز ان کے پیج سے ملنے والی ہیں. میں پیج دوبارہ اناؤنسمنٹ کر دیتا ہوں، اے کے سواتی کے نام سے فیس بک پہ ان کا پیج ہے، اور موسٹلی یہ ہے کہ ویڈیوز میرے ساتھ ہوں، میں جب تک اسلام آباد میں ہوں ابھی تو ضرور. اور عاقب بھائی کا فیس بک لنک سینڈ کریں، تو یہ ویڈیو جو ہے اس کے اوپر ٹائٹل کے اندر، اس کے جو ٹائٹل ہے اس کے اندر جو ہے وہ موجود ہے، کیا نام ہے اس کا، لنک ان کے پیج کا. اور آپ سمپلی عاقب فرید آفیشیل سرچ کریں یا عاقب فرید سرچ کریں تو آپ کو مل جائے گا. دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارا ایک اور پیج ہے جس کے اوپر آپ لوگوں کے فائدے کی چیزیں ہیں، آپ لوگوں کی پرسنالٹی کو خوبصورت بنانے کے لیے چیز ہے، اور وہ کیا ہے، یہ خوبصورت کیپس. مراج کے نام سے ہمارا ایک پیج ہے سوشل میڈیا پہ، وہ ضرور لائک کریں اور اس کو ضرور شیئر کریں. اس کے اوپر ایک آفر چل رہی ہے، مراج MURRRASH مراج کے نام سے پیج ہے، اس پہ ضرور جائیں، اس کو ابھی ابھی سرچ کریں، اس پیج کو شیئر کریں، اس کو لائک کریں. اور اس کے اوپر ایک آفر چل رہی ہے، ایک کون سے کارڈ کی، کون سا، ہاں تو ایک آفر چل رہی ہے، وہ آپ اس آفر کو ضرور پڑھیں اور اس آفر پہ عمل کریں تو ان شاء اللہ آپ کو گفٹ پرائسز بھی مل سکتے ہیں. اس میں آپ کو کیپس اور فریگرنسز آپ کو گفٹ کے طور پہ مل سکتی ہیں، اور وہ اماؤنٹ آئے خاص اس کے اندر آپ رہ کر شاپنگ کر سکتے ہیں مراج کے پیج سے. تو اس کو لازمی شیئر کریں، ایک عاقب فرید اور ایک مراج اور ایک آلریڈی جس پیج سے آپ دیکھ رہے ہیں، اور ایک پیج ہے اے کے سواتی، تو اس میں بھی جو ہے وہ آپ کریں. اور ان کا جو پیج ہے وہ بھی خود اناؤنسمنٹ کر دیتے ہیں، سنت کلیکشن پیج ہے میرا، وہ بھی انہیں سے ہی ہے، میں انہیں سے، ہاں سنت کلیکشن کے نام سے ان کا پیج ہے، اس کو بھی لائک کریں. تو یہ جتنے پیجز ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم اچھے پیجز کو لائک کریں، تاکہ ہم جب فیس بک کھولیں تو بجائے ولگیریٹی کے ہمارے سامنے اچھی چیز آئے، تاکہ ہماری نظروں کی بھی حفاظت ہو سکے، ویسے تو نہیں ہو سکتی. تو ابھی یہ کہ وقت بھی نماز کے قریب ہے، تو میں چاہوں گا کہ یہ ایک سواتی صاحب میرے ساتھ جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو میں چاہوں گا کہ تین چار لائنوں میں اپنے پیج کا جو کانسیپٹ ہے وہ ہمارے ساتھ بریف کریں. السلام علیکم ویورز، آئی ایم اے کے سواتی. جیسا کہ آپ سنا آپ نے کہ عثمان بھائی نے آپ کو میرے بارے میں تھوڑا سا تعارف کرایا، میں مزید اس میں کچھ بات کرنا چاہوں گا. مجھے تھا کہ جب میں نے ایک پیج بنایا تو ہماری ٹیم تھی، تو فنی ویڈیوز کے نام سے ہم نے ایک پیج اسٹارٹ کیا تھا، فرنٹ مین میں ہی تھا اس پہ. تو اس پہ مجھے بڑا ایک جو میرا فیملی کا بیک گراؤنڈ تھا، ماشاء اللہ سب اس طرح داڑھی والے،
تو مجھے کچھ نیگیٹو رسپانس ملا, مطلب عزت نہیں مل رہی تھی, ہر بندہ باتیں سنا رہا تھا اور کوئی اتنا خاص نہیں رسپانس نہیں مل رہا تھا. پھر کچھ ایسے بھائی جنہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ یار آپ پازیٹیو کام لے کے چلو, کچھ ایسا کام کرو جس سے لوگوں کو فائدہ ہو. تو پھر میں کچھ علماء سے ملا, ان کے ساتھ میں نے ویڈیوز وغیرہ بنائی. تو پھر میری سرچنگ تھی نیٹ پہ کہ میں کچھ ایسے لوگ تلاش کروں جن کی ایک عزت, ایک فین فالوئنگ ہے اور سوشل میڈیا پہ ان کا ایک بڑا دار مدار چل رہا ہے. تو عثمان بھائی سے میرا ایک لنک ہوا, ان سے ملاقات کی گپ شپ ہوئی تھی, ان سے میں نے ٹائم لیا. تو اب یہ لاہور سے ان کی تشکیل ہوئی تھی اسلام آباد میں, تو میں نے ان سے ملاقات کی. تو ان کے ساتھ پھر ایک دو انٹرویو ویڈیو میں نے بنائی, تو وہ انشاءاللہ میں اپنے پیج سے کروں گا. میرا پیج ہے @swati7 آفیشیل, آپ لکھیں گے وہ میرا یوزر نیم ہے. تو جب @swati7 آفیشیل لکھیں گے تو سامنے پیج اوپن ہو جائے گا. اچھا اس ضرور ویڈیو کو بھی شیئر کریں. اچھا میں آپ کو اب ایک ایسے بندے سے بڑا چھپا رستہ نہیں جا رہا, اچھا یہ بھاگ رہا ہے تو ہم ان کے تقوی کی عزت کرتے ہیں, لیکن ہمارا بڑا بھائی, ہمارا بڑا بھائی, یہ آپ میرے بھائی کی اکثر تصویروں میں دیکھتے ہیں تو لائک تھوڑی سی زیارت کر لیں. یہ میرے سے میچ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, یہ آپ نے کمنٹ میں بتانا کہ میرے ہم شکل ہیں بھی کہ نہیں ہے. میرا بڑا بھائی ہے باسط بھائی جان, انگلش آیا. اب یہ آپ لوگوں نے بتانا ہے, آپ لوگوں کے کامنٹس جو ہیں وہ بتائیں گے کہ کیا ان کی اور میری شکل آپس میں ملتی ہے کہ نہیں ملتی. یہ کامنٹس میں آپ لوگوں نے جو ہے وہ بتانا. تو ابھی یہ ہے کہ آج بخار بھی ان کو ہو گیا تھا, تو ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ, بڑی مشکل سے میں ان کو یہاں بٹھا رہا ہوں, بیٹھ ہی رہے تھے ابھی, آپ ان کے چہرے پہ دیکھیں کتنا زبردستی میں بٹھایا ہے. تو بتائیں ہماری شکل جو ہے وہ آپس میں کتنی ملتی ہے, وہ آپ اپنے کامنٹس میں بتائیں, یس اور نو, یہ آپ نے لازمی بتانا. اکثر تصویروں میں آپ نے دیکھا, اور کئی لوگوں نے مجھے کہا بھی ہے کہ کیا نام ہے عبد الباسط بھائی کو اپنے پیج پہ لیں, لیکن یہ ذرا بھاگتے ہیں ان چیزوں سے. لیکن کیا نام ہے اب وہ اب اکثر میری جو فیل تھی وہ اس کی میڈیا کی تھی, اور یہ میڈیا سے پیچھے ہی رہے ہیں. میں میڈیا میں کام نہیں کیا, لیکن اللہ نے اس سے زیادہ عزت دی ہے. یو کے میں اللہ نے 4 مال لگوائے ان کے, اور اب یہ ماشاء اللہ سلانہ چلے میں چل رہے ہیں. اور مراش جو بیسیکلی برانڈ ہے وہ ان بھائی کا ہے, اور کیا نام ہے ان کا ہو جائے میرا ہو جائے وہ برابر ہے. تو اس میں یہ کہ لازمی اس کو شیئر کریں. دیکھو اللہ نے کیسی کہاں سے اٹھایا, حلال جوانی کے اندر حلال کمائی کی سوچ عطا فرمائی, یہ بہت بڑی بات ہے. تو ایسے لوگوں کو سپورٹ لازمی کرنا چاہیے, تو دعا بھی کریں. اب میرے ساتھ ایک اور بھائی ہیں. اچھا یہ آپ نے لازمی بتانا کہ ہماری کتنی شکل ملتی ہے. ایک بھائی کہہ رہے ہیں 85%, اور ایک بھائی کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ بہت سیم. واؤ بھائی دونوں سیم ہیں ایک دم فوٹو کاپی. اچھا چلے ایک تیسری فوٹو کاپی بھی آپ کو ہم ملوائیں گے, وہ نیچے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ مولانا سعدان صاحب بہت ہی صفات والے, ان کے ذریعے سے میری ملاقات ہوئی, اور مولانا ترجم صاحب کے بہت قریبیوں میں سے بھی ہیں, اور مطلب کہ وہ خوبصورت انسان ہے. اور ہمارے فیس کے اندر اگر تیسری انٹری ان کو شامل کریں تو وہ بنتے ہیں. پلیز کوئی کارگزاری سناؤ بھائی, کارگزاری